مشتاق کشمیری سب کی جائے بنا تما آبن دیت رمانی چونی چ مہربانی آبس دیت رمانی چونی چ مہربانی ات پھر چھو زندگانی سونی بسر خدایا آبد دیت رمانی حضرت را حضرت اللہ جل شانو رب دما میانو بندو افرائیتم الماء الذی تشربون افرائیتم الماء الذی تشربون کیا تو چونا تترے شکن اوچان جس میں آسمان کڑ نازل کر تشربون تو چوپت سو جوان أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون کیا تو چھو آسمان پہ بھی آب نازل کران کن نازل کرن مول چھو ذات ذوالجلالی حضرتی اللہ جل شانو اگر بیتو یتاما باسمان سے مذبن پت کرنو من اعلان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتاچ نبی بیانن بندن منیو قل ارائیتم ان اصبح ماؤکم غورا فمن یاتیکم بما امائر اگر طیح یمیوت آب یمیر تریش زمین اسمد گوبی گشی فمن یاتیکم تلا انیو کا ٹیکنال جیا سبحان الله رب كتن بيانا آلو فمن ياتيكم بما يمعين ويدس خنا بيالو خنوه نا تم ساتي گس الحمد لله پرن خدايا يل بيال دراو تو بيال دراو پر وردی گارا چا زون تس بات لايا چا دیزت نئی تریش چا زون تس بات لايا چا دیزت نئی تریش ويدس خنا تو بيال پتا زیما مول سب ادیو نا کیا ہے دلیل کیا ہے دون حتن پھٹن پیرت دراو نکی واصل مدیسی تا یہ گمان شاید میری طول کھن والسن طاقت سے یہ غلط ہے طاقت چلتی ہے روئے زمین پر تو اللہ کی چلتی ہے اللہ کی چلتی ہے تب ایس رسول اللہ حسنا مانو یہ نا تریش چت خدا کسی مشر تریش چت خدا کسی تریش دام چو بسم اللہ بون ووت الحمدللہ چو دام بول بون بسم اللہ ربا پان کر باشی ہے یہ باش چاہنی جانی یل بون تلب نبی سب کیا دعا اس پران ات سن جو دعا اس الحمد لله الذي سقانا عذبا فراتا برحمتي ولم يجعله ملحا اجاجا بذنوبنا يعني ربا چون کو تا تیری چون کو تا حمد سنا چون کو تا شکر سقانا سقانا ما ان فراتا برحمتي چچانو تب میر کریش پنی رحمت سے چچانو تب میر تریش کم سے اجو چو پس کیا چو ولا محمد رسول اللہ ولم یجعله ملحا اجاجا بذنوبنا میں خدایا ود میا زو چنا بنوت نی میانو گناہ موجو زہر ہلال کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ گناہ بڑ بنی حضور گناہ کے تصور نشہ پاک اس محمد رسول اللہ اس گناہ کے لیکن امت اس گشی امت روز گناہ نہیں مز لیکن زاکر نے شکر زاکر نے زمانی پر بچو سوچان شاید چھ میں اپنا بچو سوچان شاید چھ تگن گری پگن لہذا تاچو ان کے بچو توی مال سنگ رضا مندی ان چھ خیال ماج ہند رضا مندی ان چھ خیال بھائی سنگ رضا مندی ان چھ خیال کمیٹی ہند رضا مندی ان چھ خیال اور گام کے زوٹ سنگ رضا مندی ان چھ خیال لیکن یہ میں اکچھن کہاں انتے خیال میں ماں گیس پروردگار ناراض میں ماں گیس پروردگار ناراض موسیٰ نبی علیہ السلام دورے تور اس پر گروٹے کیا دورے ربن منس موسیٰ یا موسیٰ چکیز آت گروٹ وما اعجلک عن قومک یا موسیٰ اچھو تعلیم پیغمبر کیا چواسا وما اعجلک عن قومک یا موسیٰ موسیٰ چکی منک گروٹ جو ہے سکھا جا امت کا یہ تدی دولان دولان آخ تم نے ربا کلام ہو سکھ کران پشو بدا بکی مجھو آس دولان دولان وعجلتو الیک رب لطرزا یعنی ربا باس ای ام مجھو میں دو گوڑنیت گا سکت رویز میا میں دو گوڑنیت گا سکت رویز تاڑو ان کوئی خیال چا امت اس چا خیال
نوجوانس چھا خیال سچ دوستس کران فون ہو اگر تو فلن جائے وہ تل مگلی یارنی وہ اسی وقت اس جگہ کو کینسل کرتا ہے ایک نوجوان لڑکی کے کہنے پر فلا جگہ جانے سے انکار کرتا ہے لیکن ان چیزوں تمس حکم چھ آسان دتمت ذات پاک حضرت تمیک چھن کہاں تے احساس انو چھ احساس پیدا کر یہ چھن تتائیں گسان کی یتانی اس ربی کائنات سنس بارس میں واریا بولو واریا بوزو تک فرنو حکم حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ایوہ المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر اے کمبل اوڑھنے والے قم وتو کھڑا فانذر خسنایو وربک فکبر امت اس خوایو امت اس بوزنایو امت اس کرو باور اللہ تعالیٰ سنس کبریائی بڑھ چھو صرف ذات ذل جلال حضرتی تب من شیخ العالم سوئی ہے روشم حقت مگئی بکس مگئی میں کس دیئے لہذا ٹاٹو ان چیزوں کے خاص خیال تھاؤں کہ میں گش رز گسن ذات پاک حضرتی اللہ جل شانو لہذا اللہ تعالیٰ سمنگو یہ روزو بروکن منان انشاءاللہ کہ از ابتدا چھو ونیتیل خدا ہی سمجھ تم پر چھو باقی چیز وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الی انہو لا الہ الا اللہ کہ از نبی امت اسکرو ونیو چیز بابر جنسات کے تون ابتدائی نبوت قدم پی فالم فالم انہو لا الہ الا اللہ امت زان رائیون رب سورا چلیت کائنات اس کہاں انتی چلاون مول تم پر چھو محمد رسول اللہ اللہ تعالی دین توحید دی ونس بوزن سچ سچ میتی ونس بوزن سچ سچ عمل کرن توفیق و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین